السلام علیکم ناظرین، حیدرآباد شہر اسلام آباد میں اج آؤں تاں سا گڈ آیا ایں فرینڈ اج آؤں تاں کے جے شے جی تفریح کرائندس تمام زبردست کم ہے انہاں جو ایں اوے اساں جی ضرورت جو شےاں جے کے وٹھائندا ایں تمام محنت کرتا ہوں اچھو تاں تاں کے انہاں سان ملایا تو ایں انہاں جو گالی بدھایا تو اوے شے تاں کے دکھایا تو اچھو کر جی دسو اسلام کو با با تاں جو نام چھا وعلیکم السلام مجھے نالو محمد ابراہیم کومبرانی اچھا ابراہیم بھائی تاں کم کترے سے کا بھگیو یہ ہو گئی اساں 25 30 سال دی انا تاں اچھا ہی تاں جو خاندانی کم ہے جا تاں دے وڈن جو کم ہے جی سائیں اساں دے وڈن جو کم ہے انہاں بھی اساں جاری ساری رکھیو ہے اچھا پر ہی جو تاں کم کے بھی آئیو تاں جو اجرو ملے تو جترو تاں چاہیو تاں سائیں اجرو تو اترو کون تو ملے چھو تے یار مانگرا دتری تھی ہے پر انسان چھا کرے بے کے کم میں جو وری ونجے تو ہر جگہ دے مانو پریشان ہیں ان کا ہی پینی جو روزی ہے انسان صبح اتنے سویر جا پانے کم میں لگی ونا ہے بس وہ ہی تاکہ مٹی وغیرہ مزوری وغیرہ جے تاکہ مزور کم پہ کرنے جا مٹی ہے وہ تاکہ وار میں اچھو وجے تو سائیں یہ اللہ تعالیٰ جو سسٹم ہے پیو ہلائے اللہ تعالیٰ جو ہر کے مزوری دینا ہے بس صبح انسان جو پانی روزی تے ہے تو اللہ تعالیٰ پانی جو گراہک کے موکل آرڈر ادا وہ مال اگر ٹھائے موکلینا دکان سے تے میرپور خاص سانگڑ نواب شاہ یہ سجی جے کے سو وڈے وڈا جو کو شہر ہیں سندھ جا انہاں مال ویندو آ سانو اچھا ہنگر بھلا ہی تا چھا ٹھا رہے آیو یہ چٹنی جا جے کے کنڈا ہوندا نا کے جے کے ماجے چٹنی پھٹی نی انیا بھی وہ پرانو دور جے کو ہلے پیو چھو دی انہاں کم بند کون جو حالانکہ ڈسو نا پلیٹوں اسٹیل میں اچھی آیا نا شیشے جو سامان ہلے پیو ڈسپوزبل سامان اچھی ہوا پر یہ جو سو نیچرل جی شے ہے وہ پہنچے جو فائدہ تھی بیماری سائڈ افیکٹ کون ہوں ان جو اچھا ناظر ان دور میں بھی پرانی یادوں تازیاں ہی جی بھا بدھاؤ تو اصا ہی چٹنی جلا کنڈا ٹھا رہے آئیں ان دور میں بھی پرانی شیوں مانو استعمال کرے ان کے انجوائے کن تھا ہی ان جو چوڑ یہ تو من اصا قدیمی تے آئیں اچھا تاکہ اتنے کتر عرصہ تھی ایریا میں رہتے بھا اتنے اصا تقریباً 60-70 سال تھی اتنے علاقے میں رہنے اصا وڈا جگہ شروع کا اتنے ہی رہا حیدرآباد آبادی کون تھو تھی کئی جی اصا کمبار ویٹا ہوا پر ہاں وڈا کم چڈیا گزارے ہاں اصا ننڈی جی شاخ ہے وہ کچھ تو چڈی ہوئی ہے کم اجا کچھ جا لگا پیا کم میں اچھا یہ تاجی اچھا تین جنریشن ہے بڑا پڑھے لکھل بھی کچھ نوکری والا بھی سب یہ کم کرتا نا سائیں نوکری تو ایتری آئے کون گورنمنٹ میں باقی آئے بیچارا کم میں لگا پیا پینے کچھ وی کن پیا کچھ وی چڈیا بین کمن میں چھو تو شہر میں تقریباً مٹی سسٹم ہاں ختم وجے تو مٹی جتنا کھڑ ودا وہ بھی حساب کتاب رکھا زمین کی بنی میں کھڑ کو مٹی مٹی جا یہ کلر والی کون ہوں یہ وی خاص مٹی ہوں ان کے کرو یہ مٹی اصا مانگی پہنتی ہے پر اجا سسٹم ہلے پہ بس تھوڑا تھوڑا جی مٹی بند تھی تو سمجھو کم بند تھی اصل ناظرین تا بھا جو گالی بجھو تے بھا پانے دل جی گال کرے پیا اسا سا تے ہی منا مٹی آستے آستے ختم تھندی نے ائی مٹی وٹھن ویندا اوتے بھی انن کا اجر مٹی الائی وٹھندا ائی جکا مزدور انن دی تھن گل کے او انن کے ملے کون تھی ائی ہن اکڑو دوست ہے جکو مٹی جو گھارو پہ ٹھائے اچھو آو تا کہ ان سا تھوڑا گال کرایا تو سان کو بھائی آپ کا نام کیا ہے میرا نام سورج سورج نام ہے یہ آپ کیا کر رہے ہیں یہ مٹی کو دانت مار رہے ہیں اس کا آٹا اچھا اس سے کیا ہوگا مٹی کو اس سے تھوڑی ملائم ہو جائے گی جیسے یہ ہمارے اتر نہیں لیے وہ جیسے ہاتھ وہ تیز چلنے لگے گا اس اچھا اچھا ناظر ہی سورج بھائی جو من گارے کے پانچ پیرن سے ملے رہے ہیں اصل ڈکھارے پی وچارا سب وچارا غریب مزور ہیں ان کے پانچ اجرو کو تو ملے حکومت کے طرفا ان کے لیے کو بڑی کا شے کو نہ کو نوکری نہ کو چھا اچھا ہی جو کو مٹی چھا رہا ہے محمد اساق نالو ہے جو ان باسا بھائی تا چھا پیا کیو اس تا کے ٹیری بنا دیو مٹی کو کر دیو تا این کرے کہ تا کے فٹافٹ فارغ تھی ونے اچھا تا ہڈی محنت کے میں اجر تا کے کچھ ملے تو بھا اللہ تعالی لکھ سوران جترو نیا تھوڑا کین گٹن اللہ تعالی بس مزی دے دو مطلب پیٹ گزر سفر دا سیو نے یہ اللہ تعالی لکھ سوران اچھا ناظرین ہی بھا جو تا بدھو تو منا اللہ جو لکھ احسان ہے اللہ جا شکر پیا کن تو منا ہن جو پیٹ پوجا تھیو تھے ونے
अच्छा नाज़रीन तां हिननि जूं जेके दिलि जूं ॻाल्हियूं हुयूं जेके दिलि जा ॾुख हुआ हीअ अलाह पाक खे शुक्र पिया कनि आख़िर में भाउ तव्हां कुझु चवणु चाहींदा हा इहो चवणु चाहींदा त ॾिसो असांजो जेको हिते सिंध जेको आहे सो क़दीमी जेको आहे ॾिसो मुंहिंजे धड़े मां इहे सीलूं निकितियूं आहिनि जेके तव्हांखे हाणे इहे ॾेखारियां थो त वरी इहे जेको आहे छोकिरा कमु कनि पिया हिन ते त माशाला नाज़रीन हीउ भाउ असांखे हिकिड़ो क़दीमी ॾेखारियो आहे हीअ मुंहिंजे धड़े जी रिवायत क़दीमी ॾेखारी अथसि हीअ तव्हांखे आउं ॾेखारियां पियो अच्छा भाउ हीअ तव्हां पाण ठाही आहे जी हा हीअ अच्छा हीअ पाण ठाही आहे भाउ तव्हां ॾिसी रहिया आहियो तमामु ज़बरदस्त असांखे ख़ुशी थी ऐं अलाह पाक तव्हांखे ईअं पंहिंजे फन में तरक़ी ॾिए अच्छा भाउ तव्हांजी वॾी महिरबानी तव्हां असांखे पंहिंजो क़ीमती वक़्तु ॾिनो तव्हांजी वॾी महिरबानी अलाह पाक तव्हांखे ख़ुशि रखे ऐं अलाह पाक तव्हांजे रोज़े बरक़त ते वॾी महिरबानी अच्छा नाज़रीन इनशाला नेक्स्ट वीक वरी कंहिं नए मौज़ू सां गॾु तव्हां साज़िश कंदासीं पंहिंजे मेज़बान आसिफ अंसारी खे ॾिजो इजाज़त अलाह हाफ़िज़